وسل عليك يا حبيب الله صلى الله عليك يا وسلم عليك يا حبيب الله سب مل کر پڑھیے صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله نعمت بانٹتا جے سمت وہ ذیشان گیا سمت وہ ذیشان گیا نعمتیں بانٹتا سنت وہ ذیشان گیا نعمتیں بانٹتا دل ہے وہ دل دل ہے وہ سنت وہ ذیشان
تم نہیں، چلتے چلتے رضا تم نہیں، چلتے رضا سارا تو سامان گیا، میرے رضا تم نہیں، چلتے میرے رضا تم نہیں، چلتے میٹھے رضا تم نہیں، چلتے پیارے رضا تم نہیں، چلتے سورے رضا تم نہیں، چلتے احمد رضا تم نہیں، چلتے رضا سارا تو سامان گیا، ہاں نعمت باتتا جسم شان گیا، نعمت باتتا دلی راجستان تمہارا یا خواجہ، دلی راجستان تمہارا یا خواجہ، سارا ہندوستان تمہارا یا خواجہ، میرے خواجہ دلی راجستان تمہارا یا خواجہ، سارا ہندوستان تمہارا یا خواجہ، ہند میں نبے لاکھ کو کلمہ پڑھوایا، ہند میں نبے لاکھ کو کلمہ پڑھوایا، ہم پر ہے احسان تمہارا یا خواجہ، ہم پر ہے احسان تمہارا یا خواجہ، سارا ہندوستان تمہارا یا خواجہ، بولو دلی راجستان تمہارا یا خواجہ، سارا ہندوستان تمہارا یا خواجہ، آپ پہ ہے فیضان جناب عثمان کا، آپ پہ ہے فیضان جناب عثمان کا، ہم پر ہے فیضان تمہارا یا خواجہ، ہم پر ہے فیضان تمہارا یا خواجہ، سارا پاکستان تمہارا یا خواجہ، دلی راجستان تمہارا یا خواجہ، سارا ہندوستان تمہارا یا خواجہ، ان دونوں پر خاص کرم تم فرمانا، ان دونوں پر خاص کرم تم فرمانا، شاکر اور رضوان تمہارا یا خواجہ، شاکر اور رضوان تمہارا یا خواجہ، سارا ہندوستان تمہارا یا خواجہ، دلی راجستان تمہارا یا خواجہ، سارا ہندوستان تمہارا یا خواجہ، سید کو طیبہ کی گلیاں دکھلا دو، سید کو طیبہ کی گلیاں دکھلا دو، میرے خواجہ سید کو طیبہ کی گلیاں دکھلا دو، اے ادنا دربان تمہارا یا خواجہ، اے ادنا دربان تمہارا یا خواجہ، سارا ہندوستان تمہارا یا خواجہ، خواجہ میرے خواجہ، خواجہ میرے خواجہ، خواجہ میرے خواجہ، میرے خواجہ، خواجہ میرے خواجہ، میرے خواجہ، خواجہ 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 دلی راجستان تمہارا یا خواجہ، سارا ہندوستان تمہارا یا خواجہ، دلی راجستان تمہارا یا خواجہ، سارا ہندوستان تمہارا یا خواجہ، دلی راجستان تمہارا یا خواجہ، یا خواجہ یا خواجہ، سارا ہندوستان تمہارا یا خواجہ، دلی راجستان تمہارا یا خواجہ، سارا ہندوستان تمہارا یا خواجہ، دلی راجستان تمہارا یا خواجہ، یا خواجہ، یا خواجہ، سارا
जा